هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين قال النبي صلى الله عليه وسلم من بايع لله رفعه الله أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول بلائنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط بلائنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا اللہ تبارک تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے جو پیغمبروں کو مبعوث فرمایا نبیوں کو جو بھیجا نبیوں اور پیغمبروں اور رسولوں نے انسانوں پر جو محنت فرمائی تو انہوں نے ٹارگٹ اور منزل مقصود کسے بنایا یعنی انسان کے دماغ پر محنت کی انسان کے جسم پر محنت کی انسان کے آنکھوں پر محنت کی یا کانوں پر پیروں پر اگر ہم غور کرتے ہیں سیدنا آدم علیہ نبی کی علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک سرسری نگاہ ڈالتے ہیں کہ ان کے سامنے میدان عمل کیا تھا کس چیز پر وہ محنت کیا کرتے تھے اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الا ان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب آپ نے فرمایا انسان کے اعضاء میں ایک عضو ہے اسی عضو پر پیغمبروں نے محنت کی نبیوں نے محنت کی نبیوں کے جانشینوں نے اسی کو میدان عمل بنایا اس کو آقا نے فرمایا آدھا ہو جاؤ جسم میں ایک گوشت کا لوٹھڑا ہے مضغہ کہتے ہیں گوشت کے لوٹھڑے کو اور فرمایا اذا صلحت صلح الجسد کلہ ہے بڑا خطرناک یہ اگر سدھر جائے صحیح ہو جائے سارا بدن صحیح رہتا ہے واذا فسدت فسد الجسد کلہ اور اتنا خطرناک ہے موذی ہے زہریلا ہے کہ اگر یہ بگڑ جائے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے تو اس عضو پر نبیوں نے محنت کی بجائے اس کے کہ الگ الگ پارٹس پر الگ الگ حصوں پر الگ الگ شعبوں پر محنت کرتے جو مین ٹارگٹ تھا مین منزل تھی وہ جس کو آقا نے فرمایا الا وہی القلب لوگوں آگاہ ہو جاؤ خبردار ہو جاؤ کہ وہ انسان کا دل ہے
یہ دل صحیح رہتا ہے انسان صحیح رہتا ہے، اور یہ دل بگڑتا ہے تو انسان بگڑ جاتا ہے۔ آپ نے اپنا کپڑا سلانے کے لیے درزی کو دیا، اب درزی نے کپڑا آپ کا سیا، آستین آستینوں کے جگہ پر لگائے، اور جہاں پر اس کو کمر بند ڈالنا تھا اس نے وہاں پر ڈالا، کانچا جہاں ڈالنا تھا وہاں ڈالا، اور بٹن جہاں ڈالنا تھا وہاں پر ڈالا۔ پہننے کے بعد اطمینان نہیں ہوا، ناپ بھی صحیح ہے، بٹن اپنی جگہ صحیح ہے، آستین اپنی جگہ صحیح ہے، پہننے کے بعد اطمینان نہیں ہوا تو کہتے ہیں کہ درزی نے دل سے کام نہیں کیا، دل لگا کر کام نہیں کیا۔ میکینک کے پاس آتے گاڑی چھوڑی اور اس نے پرزے جہاں لگانے سے وہاں پر لگائے، گاڑی اسٹارٹ بھی ہوئی، گاڑی چلی ہوئی، لیکن چلانے والے کو اطمینان نہیں، تو کہتا ہے کہ صاحب اس نے دل لگا کر کام نہیں کیا۔ لوگ آتے ہیں مسجدوں میں نماز پڑھنے کے لیے، امام کی تکبیر تحریمہ کے ساتھ ان کی تکبیر تحریمہ، امام کے رکوع کے ساتھ ان کا رکوع، امام کے سجدے کے ساتھ ان کا سجدہ۔ لوگ آتے ہیں جمعہ میں بیان سننے کے لیے اور خطبہ سننے کے لیے، کام اپنا کام کرتا رہتا ہے۔ آپ اس کو بٹن چالو کریں یا اس کو آف کریں یا اس کو تیز کریں یا اس کو آپ دھیرے کریں، اللہ نے انسان کے اعضاء میں جو عضو الگ الگ لگائے ہیں انسان کے جسم میں، وہ اپنا کام برابر کرتے رہتے ہیں۔ آزمانا ہو 17 آدمی سوئے ہوئے ہو ایک حال میں، ایک کا نام ستار ہو، ایک کا نام غفار ہو، عبدالستار عبدالغفار، آپ ان 17 آدمیوں میں پکارے عبدالستار، 16 نہیں جگیں گے، وہی جگے گا جس کا نام عبدالستار ہے۔ کان برابر کھڑے ہوئے ہیں اور کان برابر اپنی آوازوں کو سن رہے ہیں، لیکن جمعہ میں آتے ہیں کان سنتے ہیں، دل سویا ہوا رہتا ہے، دماغ سویا ہوا رہتا ہے، اس لیے عمل کی توفیق نہیں ہوتی۔ ہمیں معلوم ہے کون سی چیز حلال اور کون سی چیز حرام، کون سی چیز جائز اور کون سی چیز ناجائز، فجر کی نماز کو چھوڑنے کا وبال کیا ہے، داڑھی مٹانے کا وبال کیا ہے، بے پردگی کا انجام کیا ہے، گھروں کو ناچ گانے کا اڈا بنانے کا انجام کیا ہے۔ سنتے ہیں، صفوں میں آتے ہیں، امام کے رکوع کے ساتھ رکوع، امام کے سجدے کے ساتھ سجدہ۔ اصل جو دل پر محنت ہونی تھی وہ محنت نہیں ہوئی ہوتی ہے، اس لیے تاثیرات اور نتائج اور رزلٹ کے معاملے میں صفر ہو جاتا ہے معاملہ۔ اسی لیے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا صلاۃ الا بحضور القلب، اللہ تعالیٰ اس نماز کو قبول ہی نہیں کرتے جس نماز کے اندر نمازی کا دل نہ لگا ہوا ہو۔ آپ نماز کے اندر کھڑے ہیں، پورے ارکان اپنی جگہ پر صحیح ہیں، آپ نے ناک کے نیچے ہاتھ باندھ رکھا ہے، آپ کا سینہ اور آپ کا منہ قبلے کے رخ میں ہے، آپ رکوع کرتے ہیں تو مفتی کہتا ہے یہ رکوع فتوے کے اعتبار سے بالکل صحیح ہے، آپ سجدہ کرتے ہیں تو مفتی کہتا ہے کہ یہ فتوے کے اعتبار سے بالکل صحیح ہے۔ لیکن حدیث پاک میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، دنیا کا مفتی اور دنیا کا عالم کہہ دے کہ تیرا قیام صحیح، تیرا رکوع صحیح، تیرا تشہد صحیح اور تیرا سجدہ صحیح، لیکن اللہ کے یہاں ایسی نماز قبول نہیں جس نماز میں بدن تو حاضر ہو اور اس نماز میں دل حاضر نہ ہو۔ اب آپ دیکھیں، اندازہ لگائیں، میں نے اس سے پہلے آپ کو ایک مثال دے کر کہا تھا کہ اگر کوئی اپلیکیشن فارم ہو، اس فارم کے 20 خانے ہوں، آپ نے ایک خانہ غلط بھر دیا، 2 خانے غلط بھر دیے، 3 خانہ غلط بھر دیا، 4 خانہ غلط بھر دیا، تو کیا وہ فارم قبول کیا جائے گا؟ ایک چک میں ذرا سا آپ لکیر کھینچ دیں اور دستخط نہ ہو اور اسے مار مار کر بار بار لکھیں، وہ چک مسترد ہو جاتی ہے۔ آپ اپنی نماز کا انالیسس کیجئے، تجزیہ کیجئے، اس کے ٹکڑے کر دیجئے، قیام الگ ٹکڑا ہے، رکوع الگ حصہ ہے، سجدہ الگ حصہ ہے، ہر ایک کے بارے میں غور کریں،
آپ نے قیام میں کتنا دل لگایا، آپ نے رکوع میں کتنا دل لگایا، آپ نے سجدے میں کتنا دل نماز کے ہو جانے کے بعد دو منٹ بیٹھ کر آپ محاسبہ کریں کہ میری جو نماز میں پڑھ چکا ہوں فجر کی، اس میں قیام میں کتنا دل لگا، رکوع میں کتنا دل لگا، سجدے میں کتنا دل لگا، کہاں کہاں خیال دوڑا رہا تھا. اگر یہ نہیں کر سکتے، ابھی آپ کے سامنے جمعہ کی دو رکعت حاضر خدمت ہے، آپ دیکھیں قیام کے اندر دیکھیں کتنا میں نماز کو ایسے پڑھتا ہوں کہ گویا اللہ کو میں دیکھ رہا ہوں. اگر یہ کیفیت مجھے حاصل نہیں ہے، کم سے کم جو ہے اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے. یہ دو کیفیتیں ہیں جن کیفیتوں کے ساتھ نماز کو پڑھا جانا چاہیے. پہلی کیفیت یہ کہ میں اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہا ہوں، یہ کیفیت اگر حاصل نہیں ہوتی، کم سے کم ایمان تو ہے اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے، تو کتنے لمحے اور کتنے منٹ اور کتنے سیکنڈ آپ نماز کے اندر یہ کیفیت اپنے اوپر طاری کر رہے ہیں، اندازہ لگائیں آپ. نہیں، 99% نماز کا ہمارا حصہ دل غائب رہتا ہے، اس لیے کہ حضرات انبیاء علی نبینا علیہم الصلوۃ والتسلیم نے دلوں کو جو میدان عمل بنایا، آج ہمارے پاس کوئی کارخانہ نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی فیکٹری نہیں ہے، اور ہمارے پاس کوئی ایسا نظام نہیں ہے کہ ہم ان دلوں کی تربیت ان کارخانوں کے اندر جا کر کریں اور ان فیکٹریوں کے اندر جا کر کریں. اگر ہوتا بھی ہے، خانقاہی نظام آج بھی باقی ہے، اولیاء کرام کے دربار آج بھی باقی ہے، لیکن کون جاتا ہے محنت کرنے کے لیے؟ مجھے بتائیں کس کی ہمت ہوتی ہے کہ کرنٹ کا جو کام ہوتا ہے، بجلی کا جو کام ہوتا ہے، آپ اگر نہ جانتے ہیں تو ہاتھ ڈالیں گے آپ؟ نہیں صاحب، شارٹ سرکٹ ہو جائے گا، کرنٹ مار دے گا اور جان کا دھوکا ہوگا. مجھے بتائیں کہ کس میں ہمت ہے کہ سمندر میں غوطہ لگائیں، تالاب میں غوطہ لگائیں، ندی میں غوطہ لگائیں، تیر نہ آئے بغیر. کوئی سمندر میں غوطہ لگاتا ہے؟ گاڑی چلانا سیکھے بغیر کوئی گاڑی چلاتا ہے؟ کوئی سائیکل چلاتا ہے؟ کیا کوئی عورت کھانا پکانا سیکھے بغیر کھانا پکاتی ہے، چائے بناتی ہے؟ دنیا کے چھوٹے چھوٹے کام کے لیے سیکھنا پڑتا ہے، محنت کرنا پڑتا ہے، ٹریننگ لینی پڑتی ہے، مشقت اور جوہد کو اپنانا پڑتا ہے. ایک نماز ایسی ہے جسے سیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں. ہزاروں آدمی کھڑے ہو گئے، ہم بھی گدھوں کی طرح کھڑے ہو گئے. ہزاروں جھک گئے، ہم بھی جھک گئے. ہزاروں نے سلام پھیر لیا تو ہم نے بھی سلام پھیر لیا. ہزاروں نے ہاتھ میں اٹھا دیے دعا کے لیے تو ہم نے بھی اٹھا دیے. اب ایسی نماز جو ایک ایکسرسائز ہو اور ایک اٹھک بیٹھک ہو، تو پھر نماز میں لذت کہاں سے ملے گی؟ نماز میں مزہ کہاں سے ملے گا؟ حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کا دل نماز میں مسجد میں ایسے لگا رہتا ہے جیسے مچھلی کو آپ پانی سے نکال دیں تو مچھلی تڑپتی ہے پانی میں جانے کے لیے. تو ایسے ہی مومن فجر پڑھ کر گیا، ظہر کا اہتمام، مجھے کہاں جماعت ملے گی، کون سے امام کے پیچھے پڑھوں گا. ایک آدمی ایک ہوٹل میں جانے سے پہلے ہزار مرتبہ غور کرتا ہے کہ ہوٹل کا پکوان کیسا ہے، یہاں بل زیادہ ہے، یہاں بل کم ہے، یہاں صاف صفائی ہے یا نہیں ہے، یہاں پر اے سی ہے یا نہیں ہے، یہاں فیملی ریسٹورنٹ ہے یا نہیں ہے، یہ شراب اور بار کے لیے استعمال کرتے نہیں کرتے. ہزار مرتبہ دیکھتے کہ آپ کا جیب کا روپیہ، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ آپ اپنی نماز کس امام کو دے رہے ہیں؟ کبھی غور کیا؟ شہر کے اندر اکثر بیشتر امام ایسے ہیں جن کی داڑھی کٹی ہوئی ہے. فقہا نے کتابوں میں لکھا ہے ایک مشت سے کم جو داڑھی کو کٹاتا ہے مکروہ تحریمی ہے، ایسے شخص کو مصلی پر کھڑانا. اب ساز باز ہے اس کی کمیٹی والوں سے، صدر اور سیکرٹری سے بنی ہوئی ہے. نماز جائے بھاڑ میں، دین جائے بھاڑ میں. ہمیں بتاتے ہیں یہ تو شہر بنگلور کی بات ہے، ہم کسی دیہات کی یا کسی گاؤں کی بات نہیں کر رہے ہیں. داڑھی کٹی ہوئی، قرآن شریف تجوید سے پڑھنا نہیں آتا. اور جس نے دعوت کو بلایا، حلال ہو حرام ہو، جائز ہو ناجائز ہو، کھا رہا ہے. میں نے آپ کو حدیث بتائی تھی، اگر کوئی مشتبہ لقمہ
ایک ہے حلال، حلال کا پکا ہونا معلوم، اور ایک ہے حرام، حرام کا پکا ہونا معلوم. اور حدیث میں کہا گیا ان دونوں کے بیچ میں کچھ ڈاؤٹ فل مشتبہ لقمے ہوتے ہیں، یعنی پکا حلال بھی نہیں اور پکا حرام بھی نہیں. ایسے لقمے کے بارے میں حدیث پاک میں فرمایا، حرام لقمے کے بارے میں نہیں، مشتبہ لقمے کے بارے میں، ڈاؤٹ فل لقمے کے بارے میں کہا گیا ایک لقمہ اگر کوئی پیٹ میں داخل کر لے گا اللہ تبارک تعالیٰ 40 دنوں تک اس کی نماز کو قبول نہیں کروائیں گے. اب یہ ہے کہ یہاں پر اس نے خطبہ نکاح پڑھایا اور وہاں فوراً جا کر دلہن والوں کو جبر کیا گیا، ظلم کیا گیا، ستم کیا گیا، تکلیف دی گئی. میں نے کئی مرتبہ آپ کو بتایا کہ دلہن والوں کی طرف سے دی جانے والی ضیافت حرام ہے، ناجائز ہے، اس لیے کہ دلہن والوں پر ظلم اور جبر اور تشدد کر کر ان کی مجبوری کا ناجائز فائدہ اٹھا کر وہ دعوت کی جاتی ہے، اور جو دعوت کھانا کھلانا بغیر مرضی کے ہو اور بغیر رضامندی کے ہو وہ حرام ہو جاتا ہے. اب آپ دیکھیں کتنے نکاح خانی کرنے والے، نکاح پڑھانے والے، یہاں نکاح پڑھایا اور وہاں بغل کے اندر دفتر دبایا اور دعوت کے لیے چلے گئے. 11ویں کی دعوت، 12ویں کی دعوت اور چلے کی دعوت، 6ٹی کی دعوت، چہلوم کی دعوت، ایک لقمہ 40 دنوں کی نماز کو غیر مقبول کر رہا ہے. اتنے سارے حرام لقمے اور کبھی آپ نے غور نہیں کیا، وہ جائے جہنم میں، وہ جہنم کا لہو پیئے، وہ جہنم کا پیپ پیئے، وہ جانے اس کی قبر جانے، اس کا حشر جانے، لیکن آپ اپنی نماز ایسے امام کو کیوں دیتے ہیں؟ ہوٹل میں جانے سے پہلے آپ دیکھتے اپنی لڑکی کو، کسی سے بیاہ کرنے سے پہلے دیکھتے ہیں شرابی تو نہیں، جواڑی تو نہیں، پہلے شادی تو نہیں کیا، کمینہ تو نہیں ہے اور ظلم و ستم کرنے والا تو نہیں ہے، ہزار مرتبہ دیکھتے ہیں. نماز کی قیمت آپ نے کیا لگائی؟ بیانوں کی قیمت کیا لگائی آپ نے؟ جہاں نزدیک پڑا گئے، سنیے، سب بھی وہ عالمہ بولتے ہیں، سبھی حدی بولتے ہیں، فرق نہیں ہے، گھوڑا، گدھا، خچر سب ایک نظر آ رہے، شیر اور کتا اور بلی ایک ہی نظر آ رہے. ارے دنیا میں جاتے ہو کپڑوں کی ہزاروں قسمیں، دنیا میں جاتے ہو چپلوں کی ہزاروں قسمیں، دنیا میں جاتے ہو ریڈیو ٹرانسمیٹر کی ہزاروں، ٹی وی کی ہزاروں قسمیں. اب کہتے ہیں کہ نہیں صاحب، جب کریم ملا وہاں پر گئے اور پھر وہاں پر نماز پڑھی، داڑھی کٹی. ایک امام کے بارے میں صاحب نے فرمایا کہ مسجد میں چٹ فنڈ چلاتے ہیں، سود کا کاروبار کرتے ہیں. اب یہ کہ کمیٹی سے ساز باز، کمیٹی راضی تو خدا راضی، کمیٹی ناراض تو خدا ناراض، باقاعدہ لوگ نماز پڑھ رہے ہیں. مشکات شریف کی روایت ہے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تنظروا امن تاخذون دینکم، لوگوں ذرا دیکھ تو لیا کرو کہ تم کن لوگوں سے دین کو لے رہے ہو، کن لوگوں سے دین کو حاصل کر رہے ہو، کہاں جمعہ میں جا رہے ہو، کون سی جگہ فجر پڑھ رہے ہو، کون سی جگہ. ہاں باغلوب کہتے ہیں محلے کی مسجد چھوڑ کر جانا نہیں گناہ ہوتا ہے، محلے کے ہوٹل چھوڑ کر کیوں جا رہے ہو، محلے کے نوجوان لڑکوں کو چھوڑ کر امریکہ کے کتوں سے کیوں نکاح کر رہے ہو، عرب کے شیخوں سے کیوں نکاح کر رہے ہو، کرو محلے کے غریب لڑکوں سے نکاح، کھاؤ محلے کے ہوٹلوں کے اندر کھانا، وہ گندا پانی پیو اس دھوبی کے پاس جو دھوبی پیشاب اور فضلا ملا ہوا پانی میں کپڑے دھوتا تھا. تم کو چاہیے ایم جی روڈ، کمرشل اسٹریٹ، اور تم کو چاہیے بڑے بڑے بازار، اور جب دین کا معاملہ آتا ہے تو محلہ بڑا یاد آ گئے، اور محلے کی فکر ہے، اللہ کے گھر کی فکر ہے، تو جب لاؤ مسجد کے اندر صحیح امام لاؤ، قرآن پڑھنے والا لاؤ، حدیث پر عمل کرنے والا لاؤ، سیاسی کتوں کی محفلوں میں جانے والا، رشوت کے لطف میں کھانے والا، حلال و حرام کی تمیز کیے بغیر دعوتوں کے اندر جانے والا، لوگ خوش ہیں. اب کا جو امام آیا تھا بڑا مغرور ہے، ہماری دعوت پہ آتا نہیں. وہ امام اچھے تھے جو حرام کے لطف میں کھاتے تھے، وہ امام اچھے تھے جنہوں نے ہم کو راضی کیا ہوا تھا. انظروا امن تاخذون دینکم، اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دیکھو تم کس سے دین کو حاصل کر رہے ہو. ایک صاحب ایک مسجد میں ہمیشہ جمعہ کے لیے جایا کرتے تھے، بڑے عقیدت مند تھے. تو شہر بنگلور ہیں جہاں پر بڑے بڑے مدارس عربیہ ہیں اور کثیر تعداد میں حفاظ نکلتے ہیں،
علماء فارغ ہوتے ہیں، مفتیان کرام آتے ہیں، یہ شہر بنگلور ہے، دیہاتوں کا تو اللہ حافظ ہے۔ وہ ماسٹر ریٹائرڈ ہوا اس کو امام بنا دیا، وہ منشی ریٹائرڈ ہوا اس کو مؤذن بنا دیا، وہ قصائی بکرا کاٹنے کے لائق نہیں رہا اس کو جو ہے مسجد کا واچمن بنا دیا۔ اللہ کے گھر کے ساتھ کھلوڑا دیکھیے آپ، دیہات دیہات نہیں رہا۔ دیہات کے اندر ایس کے ڈی آئی ایس پی کی فیسلٹیز ہے، دیہات کے اندر سیٹلائٹ چلے مل رہے ہیں، دیہات کے اندر ہائی وے روڈ جا رہا ہے، دیہات کے اندر ایمرجنسی لائٹ ہیں، دیہات کے اندر امریکی تہذیب و تمدن کے جو ہے آثار نمایاں ہیں۔ ایک اللہ کا گھر ہے کہ جہاں نمازوں کا کھلواڑا، جہاں دین کا کھلواڑا۔ محنت نہیں ہوئی اور محنت کرنا بھی نہیں چاہتے ہم، کیوں کرے؟ محلے کا حق ہے۔ اب وہ کاکا نماز پڑھا رہا ہے، وہ داڑھی مڈا نماز پڑھا رہا ہے، لکم دین حکم لیا دین، اس کا دین اس کے ساتھ، ہمارا دین کیسے ہوگا؟ انجن کمزور ہو تو پچھلے ڈبے انجن سے آگے کیسے جائیں گے؟ انجن سپر فاسٹ ہو تو ڈبے بھی سپر فاسٹ ہوں گے۔ انجن اگر سلو ہوگا، بیمار ہوگا اور میکانزم ہوگا اس کے اندر خرابی ہوگی تو پھر ڈبے کیسے جائیں گے؟ امام مختلیوں کی نماز کو خدا کے عرش تک لے جانے والا ہے۔ ہم کسی کا نام ہم نے نہیں لیا۔ آپ دیکھیں بازار میں ٹماٹر لیتے ہوئے، کتمیر لیتے ہوئے، پودینہ لیتے ہوئے ہزار دکانوں میں غور کرتے ہو، کہاں سستا ملے گا، کہاں اچھا ملے گا؟ نماز کی کوئی فکر نہیں، دین کی کوئی فکر نہیں۔ کہاں جائیں ہماری دلوں میں تبدیلی پیدا ہو، ہمارے دلوں پر محنت ہو، ہماری زندگی میں انقلاب ہو۔ حدیث میں فرمایا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، مومن کا دل مسجد میں ایسے لگا رہتا ہے، مچھلی کو آپ نے نکال دیا، مچھلی تڑپ رہی ہے جانے کے لیے، ایسا لگتا ہے کیا ہمیں؟ کیوں؟ آخر وقت میں آئیں گے۔ اذان جو ہوتی ہے وہ مسجد کو آنے کے لیے نہیں۔ اب اذان کے اندر ایک جملہ اور بڑھانا چاہیے، یہ حیال الصلاح حیال الفلاح، صحابہ کا دور تھا، ولیوں کا دور تھا، اکابرین کا دور تھا، ائمہ کا دور تھا، صوفیہ کا دور تھا، حیال الصلاح حیال الفلاح۔ ہم مؤذن کو ایک جملہ اور بڑھانا چاہیے، حیا علی البیت الخلاء۔ اذان جو ہوتی ہے بیت الخلاء کو جانے کے لیے، سیدھے بیت الخلاء۔ اب لائن لگی ہوگی وہاں پر فارغ ہوں گے، وضو کی جگہ لائن ہوگی وہاں پر فارغ ہوں گے، آخر میں تشہد ملے گا یا بہت غنیمت آخر کے دو رکعتیں مل جائیں گی، پٹافٹ پڑھ لیا اور نکل کر چلے گئے۔ آپ نے فرمایا جیسے پرندہ تڑپتا رہتا ہے نکلنے کے لیے اپنی قید سے، تو منافق بھی تڑپتا ہے مسجد سے باہر نکلنے کے لیے۔ آج ہم آنے کے لیے تڑپ رہے ہیں یا مسجد سے جانے کے لیے تڑپ رہے ہیں؟ آپ دیکھ لیں کون مومن ہے، کون منافق ہے، کس کو نماز میں طبیعت لگ رہی ہے، کس کو نماز میں طبیعت نہیں لگ رہی ہے۔ محنت نہیں ہوئی اور آئندہ بھی محنت کرنا نہیں چاہتے۔ سلا ہوا کپڑا بیکار ہو جائے ساری زندگی صدمہ ہوتا ہے، خریدی ہوئی گاڑی بیکار ہو جائے، کسی ٹنکر نے بتا دیا، کسی نے میکانک نے بتا دیا، اوکے تم دھوکے میں آ گئے، 5,000 اس پر زیادہ لگ گئے، 10,000 اس پر زیادہ لگ گئے، ساری زندگی آنسو بہاتے رہیں گے۔ نماز پر کبھی رونا آیا، تلاوت پر کبھی رونا آیا، بیوی کے پاس جاتے ہوئے کتنے لوگوں کو دعا یاد ہے؟ حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میاں بیوی مباشرت کریں، شوہر بیوی سے ملاقات کرے اور دعا نہ پڑے، شیطان عورت کی شرمگاہ میں اپنی شرمگاہ کو داخل کر دیتا ہے۔ کبھی پوچھا ضرورت نہیں ہے، لائسنس کا ٹائم ختم ہو رہا ہے، انشورنس کا ٹائم ختم ہو رہا ہے، بجلی کٹنے کا وقت آ چکا ہے، ٹیلی فون بل نہ بن کر کٹنے کا وقت آ چکا ہے، فکرے ہیں، نمازیں مردہ ہو رہی ہیں۔ حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ دارالعلوم دیوبند کی مجلس شورا نے تشریف لائے ہوئے تھے حضرت مولانا، تو کسی وجہ سے تاخیر ہو گئی، اتنی تاخیر نہیں کہ رکعت چھوٹ گئی، اتنی تاخیر نہیں کہ دو رکعت چھوٹ گئی، تکبیر تحریمہ نکل گئی۔ آپ کے شاگردوں نے فرمایا
کہ 40 دنوں تک مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ کا رونا نہیں سکتا تھا. 40 دنوں تک رویا کرتے تھے کہ میری تکبیر تحریمہ زندگی میں پہلی مرتبہ فوت ہو گئی. نمازیں چھوٹ جائیں اور نمازیں پڑھنے کے بعد نمازوں میں دل نہ لگے, مزہ نہ آئے, سجدے میں مزہ نہ آئے, رکوع میں مزہ نہ آئے, تلاوت میں مزہ نہ آئے, قیام میں مزہ نہ آئے, ارے اس سے تو مردے کی زندگی بہتر ہے. یہ تو مردہ ہے, مردہ مردے کے اوپر برف ڈالو تو آہ نہیں کرتا, آنکھ ڈالو تو آہ نہیں کرتا, میٹھا کھلاؤ تو کچھ نہیں کہتا, کڑوا کھلاؤ تو کچھ نہیں کہتا. نماز میں وتر میں کچھ مزہ نہیں, فرض میں کچھ مزہ نہیں, جمعہ میں کچھ لذت نہیں, خطبات میں کچھ لذت نہیں, تقریر میں کچھ مزہ نہیں, ذکر میں کچھ حلاوت نہیں. اس سے تو مردے کی زندگی بہتر ہے. دلوں پر محنت ہونی چاہیے اور یہ دل اتنے تابع ہو, اتنا کچلا جائے, اتنا مسخر ہو کہ ہمارے کنٹرول میں ہو. جب ہم کہیں اس کو اٹھنے کے لیے اٹھے, جب ہم کہیں بیٹھنے کے لیے بیٹھے, جب کہیں چلنے کے لیے چلے, تبھی اللہ کی قسم وہ انسان کامیاب ہو سکتا ہے. حضرت مولانا حسین احمد غزنوی رحمت اللہ علیہ, حضرت کا معمول تھا عصر کی نماز کے بعد, فجر کی نماز کے بعد چہل قدمی کیا کرتے تھے حضرت. تو چنانچہ مزار قاسمی ہے دیوبند میں, جہاں پر اکابرین کی مزارات ہیں. مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ اور بڑے بڑے اکابرین ہیں وہاں, ان کے مزارات ہیں. اس قبرستان کا نام مزار قاسمی ہے. تو آپ کے ساتھ دو چار شاگرد بھی ہو لیا کرتے تھے کہ اب چلتے چلتے حضرت کوئی مسئلہ بیان فرما دیں گے, چلتے چلتے حکمت کا کوئی موٹی حضرت عنایت فرما دیں گے. حضرت کے ساتھ لگے رہتے کہ حضرت کوئی چیز بیان فرما دیں, حضرت کی صحبت نصیب ہو جائے. حدیث پاک میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آدمی اپنے دوستوں کے دین کے ساتھ پہچانا جاتا ہے. جو آدمی غنڈوں کے ساتھ رہے اور یہ کہے کہ ساتھ میں چپ کے رہتا ہوں, بیکار ہے, غنڈہ ہے, تبھی تو غنڈوں کے ساتھ لگا ہوا ہے, چوروں کے ساتھ ہے, سیاست دانوں کے ساتھ ہے, حرامیوں کے ساتھ ہے, زانیوں کے ساتھ ہے, بدماشوں کے ساتھ ہے, اور وقت پر نماز پڑھ رہا ہے. اور جب کہا جاتا ہے کیوں غنڈوں کے ساتھ ہو, کیوں چوروں کے ساتھ ہو, کیوں بدماشوں کے ساتھ ہو, ہاں ایسے ہی دین کی خدمت کے لیے, غلط بات ہے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آدمی اپنے دوستوں کے دین سے پہچانا جاتا ہے. میرے دین کو پہچاننا ہو, ساتھ رہنے والوں کو پہچانے. آپ کے دین کو اگر پہچاننا ہے, آپ کے ساتھیوں کے ساتھ پہچانا جائے گا. تو دیکھ لیں آپ, آپ کا اٹھنا, آپ کا بیٹھنا, آپ کا دعوتوں میں جانا, آپ کا سفروں میں جانا, آپ کا مل کر کھانا, آپ کا مل کر باتیں کرنا کون سے لوگوں کے ساتھ ہے؟ اگر سیاسی کتوں کے ساتھ ہے, حرامیوں کے ساتھ ہے, زانیوں کے ساتھ ہے. حدیث سن لیں, جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, المرء ما من احب, قیامت کے دن انہی کتوں کے ساتھ تمہارا حشر ہوگا. جن لوگوں کے ساتھ آج تم اٹھا بیٹھا کرتے تھے, جن چوروں کے ساتھ, جن بے نمازیوں کے ساتھ, جن داڑھی منڈوں کے ساتھ, جن غیر محرم عورتوں سے تعلقات تھے اور ساتھ رہا کرتے تھے, قیامت کے دن اللہ تعالیٰ انہی کمینوں کے ساتھ تمہارا حشر فرمائے گا. اس لیے جتنے لمحے اللہ والوں کی صحبت کے میسر آ جائیں آپ اپنا لو. کچھ نہ ملے اللہ کے گھر میں آ کر آپ سمجھتے ہیں سب مولوی جھوٹے ہیں, سب عالم جھوٹے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کوئی اللہ والا نہیں ہے, کوئی بزرگ نہیں ہے. اللہ کا گھر تو ہے. اعتکاف کی نیت سے بیٹھ جائیں, وضو کریں, تحیت الوضو نماز پڑھیں, تحیت المسجد پڑھیں, اللہ اللہ کرتے بیٹھ جائیں, درود پڑھتے بیٹھ جائیں, فرشتوں کے ساتھ آپ اٹھیں گے بیٹھیں گے انشاءاللہ. دنیا والوں کے ساتھ زندگی گزاریں گے, قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ انہی لوگوں کے ساتھ حشر فرمائے گا. تو یہ جو حضرات کے اوقات فارغ رہا کرتے تھے تو فوراً آپ کے قدام, آپ کے ساتھی آپ کے ساتھ لگ جایا کرتے تھے. اب تفریح ہو گئے تو پیچھے لگے,
کھانے میں گئے تو پیچھے لگ گئے، کمرے میں گئے تو پیچھے لگ گئے کہ حضرت کچھ فرمائیں، حضرت کی صحبت مل جائے۔ حضرت مولانا ابرار الحق صاحب دامت برکاتہم، حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ کے آخری خلیفہ ہیں۔ ایک بات ساری دنیا جانتی ہے، حدیث پاک میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا العین حق، یعنی نظر جو لگتی ہے وہ صحیح بات ہے۔ بچے کو نظر لگ جاتی ہے، انسانوں کی نظر، جنات کی نظر، شیاطین کی نظر، پرندوں کی نظر، جانوروں کی نظر، حیوانات کی نظر، ہر کسی کی نظر بدلتی ہے۔ حدیث پاک میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک صحابی ایک چوڑے ہڈے کٹے موٹے پہلوان کی طرح، لیکن کچھ ہی دنوں میں موم کی طرح گھل گئے، دبلے پتلے ہو گئے۔ اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس صحابی کو فلاں کی نظر دب لگ گئی، خراب نظر لگ گئی، چنانچہ ان سے وضو کروایا اور وہ ان کے جسم کا وضو کا پانی برتن میں ڈلوا کر ان کو غسل کروایا تو اس کے بعد ان کی صحت بننے لگی، صحیح ہو گئی صحت۔ تو یہ سب جانتے ہیں، یہ بریلوی دیوبندی مرد عورت اس میں متفق ہے کہ نظر لگا کرتی ہے، نظر بد لگا کرتی ہے۔ حضرت مولانا سید شاہ ابرار الحق صاحب دامت برکاتہم ارشاد فرماتے ہیں جب نظر بد والے کی نظر بد لگ سکتی ہے، اللہ والوں کی نگاہوں میں کتنی تاثیر نہیں ہوگی۔ اللہ والوں کی محفل میں جا کر بیٹھو، وہ دیکھ لیں تمہیں، محبت کی نگاہ سے دیکھ لیں، شفقت کی نگاہ سے دیکھ لیں، اللہ کی قسم دل کی دنیا میں انقلاب بتا ہو جائے گا، دل کی دنیا بدل جائے گی۔ بعض لوگ کہتے ہیں اکابرین یہاں پر تشریف لاتے ہیں، بزرگان دین تشریف لاتے ہیں، اور یہ دکان بند کرنے میں کاہلی سستی، کارخانہ بند کرنے میں کاہلی سستی، اور فیکٹری کو چکانا نہیں چاہتے۔ اب جب ان کو کہا جاتا ہے ارے اتنے بڑے بزرگ تشریف لائے ہیں، اتنے بڑے اللہ والے تشریف لائے ہیں، نہیں حضرت کیا سیٹ میں سن لیتا ہوں، کیا سیٹ میں بات نہیں آتی، حضرت کی محفل میں جائیں، بزرگوں کی محفل میں جائیں، بزرگوں کی نگاہ سے نگاہ ملے، بزرگوں کی تاثیر ملے، بزرگوں کی صحبت ملے، بزرگوں کی مجلس کی حرارت ملے، اللہ کی قسم دل کی دنیا بدل جائے گی، دل کی دنیا روشن ہو جائے گی۔ وہ کرنا نہیں چاہتے ہیں۔ فلمی کتوں کو چاہنے والے، اگر کوئی فلمی کتا آ جائے کتنا ٹوٹ پڑتے ہیں، لاٹھی چارج کی جاتی ہے، ہاتھ پیر کے زخم لگتے ہیں، لیکن پھر بھی دیکھنا نہیں بھولتے، جا کر ضرور دیکھتے ہیں۔ حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ جب مزار قاسمی میں گئے، آپ کے ساتھ طلبا بھی تھے، یہ صحبت جتنی دیر ملے اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا عطیہ اور بہت بڑا حدیہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے۔ حدیث پاک میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر مجلس وبال ہے صاحب مجلس کے لیے۔ آپ دکان میں بیٹھے گپ شپ کرنے کے لیے، قیامت کے دن اس مجلس کے بارے میں حساب و کتاب ہوگا۔ آپ بیٹھ گئے فٹ پاتوں پر، آپ بیٹھ گئے کمروں میں، آپ بیٹھ گئے تنہائی خانوں میں، اس کے بارے میں حساب و کتاب ہوگا۔ لیکن اللہ والوں کی مجلس میں بیٹھ کر اللہ اللہ کیا کریں گے، دین کی باتیں سنا کریں گے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان مجلسوں کے بارے میں سوال نہیں کروائیں گے۔ حضرت گئے مزار قاسمی میں، ایک فقیر آیا اور وہ فقیر ہاتھ میں رسی لگی ہوئی اور ایک کتے کا پلہ ہاتھ میں رکھا ہوا، اور حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ جب دیکھا ادب سے، اکرام سے، احترام سے، جیسے کوئی شاگرد کسی استاد کا ادب کرتا ہو، اکرام کرتا ہو، احترام کرتا ہو، اور کوئی مرید اپنے پیر و مرشد کا اکرام کرتا ہو، احترام کرتا ہو، ایسے اکرام کرنے لگے۔ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ اپنے وقت کے اولیاء اللہ میں سے، دارالعلوم دیوبند کے شیخ الحدیث، مسجد حدیث پر بیٹھ کر
مولانا نے بخاری کو پڑھایا ہے، حضرت مولانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے سامنے مدینے والوں کو حدیث پڑھایا ہے، وقت کے اتنے بڑے اولیاء اللہ میں آپ کا شمار، ہندوستان کی آزادی میں حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ جنگ آزادی کے پرچم کو نہ لہراتے اللہ کی قسم آج ہمیں یہ دن دیکھنے کو نہ ملتے۔ یہ ان بزرگوں کا صدقہ ہے، ان اکابرین کا صدقہ ہے، ان اولیاء اللہ کا صدقہ ہے کہ ان کے صدقے میں آج ہندوستان آزاد ہو۔ ایک طرف انگریز کے ساتھ لڑائی کرنے اور جہاد کرنے میں آگے آگے، اور دوسری طرف خانقاہ کے اندر مریدوں کی تربیت، اور تیسری طرف مسند حدیث میں بیٹھ کر بخاری شریف کا درس دینا۔ بس کے حضرت مولانا قاری محمد سعید صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، دارالعلوم میں ایک دور ایسا بھی آیا ہے کہ دارالعلوم کا چپراسی بھی وقت کا ولی ہوا کرتا تھا، چپراسی واچمین وقت کا ولی ہوا کرتا تھا۔ جب حضرت کے زمانے کا چپراسی ولی ہو اور حضرت مسجد حدیث میں بیٹھ کر آپ جو ہے حدیث کو پڑھا رہے ہو تو ولایت میں آپ کا کیا مقام اور کیا درجہ رہا ہوگا۔ آج بھی دارالعلوم کی دارالحدیث کے اندر ایک سامنے خالی جگہ رکھی ہوئی ہے، حضرت مولانا شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ سے جنات نے آ کر شکایت کی کہ حضرت انسانوں کے لیے تو دارالحدیث میں بیٹھنے کے لیے جگہ ہے اور ہمیں بیٹھنے کے لیے جگہ نہیں، تو حضرت نے فرما دیا کہ سامنے ایک 40-50 طلبا کی بیٹھنے کی جگہ خالی رکھو، وہاں پر جنات آ کر حضرت کا درس سنا کرتے تھے۔ اتنے اونچے درجے کے اللہ تعالی، اتنے اونچے درجے کے بزرگ، آپ کسی کا احترام کر رہے ہو، احترام کر رہے ہو، اور کسی کی بزرگی کو تسلیم کر رہے ہو، اور کسی کے تقوی کو مان رہے ہو۔ کہتے ہیں نا ولی راہ ولی می شناست، ولی ولی کو پہچانتا ہے، جوہری جوہری کو پہچانتا ہے، درزی درزی کو پہچانتا ہے، ڈاکٹر ڈاکٹر کو پہچانتا ہے، ولی ولی کو پہچانتا ہے۔ اگر اکرام احترام کے ساتھ کھڑے ہو گئے، استاد کا معاملہ، لیکن سامنے والا ایک نمبر کا بدو نظر آئے، دیہاتی نظر آئے، پٹے پرانے کپڑے، ہاتھ میں کتے کا پلڑا رکھے ہوئے، کتے کو پالنا نہ جائے، اور پھر یہ معاملہ کہ وقت کا شیخ الحدیث، وقت کا ولی اور وقت کا حکم ایک آدمی کا احترام احترام کر رہا ہے، شاگردوں کی زبان پر تالے لگ گئے لیکن دل چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے اے حضرت کیا کر رہے ہیں، ایک پوشیدہ آدمی کے ساتھ آپ کا کیا سلوک ہے، ایک کتے کا پلا جو اپنے ہاتھ میں رکھ رکھا ہے اور کتے کو پالنا حرام ہے اور آپ اس کے ساتھ اکرام اور احترام کا معاملہ فرما رہے ہیں۔ استاد کا معاملہ تھا، شاگرد خاموش تھے، اس کے بعد جو ان کی آپس میں ذات تھی، ان دونوں نے آپس میں ذات کی اور وہ آدمی رخصت ہو گیا، شاگرد کب خاموش ہوئے تھے۔ حضرت اقدس مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ سے فرمایا، حضرت آپ حدیث کا درس دینے والے، شیخ الحدیث، وقت کے اولیاء میں آپ کا شمار، اتنے بڑے ولی، اتنے بڑے ولی، دارالعلوم میں بخاری شریف جو پڑھائی جاتی ہے رات کو پڑھائی جاتی ہے، اور دارالعلوم کی اور مظاہر کی یہ خاصیت ہے پورے ہندوستان کے مدارس عربیہ میں ہر حدیث کو سمجھا کر پڑھایا جاتا ہے، دوسرے مدرسوں میں بچہ تلاوت کرتا ہے، آگے بڑھو آگے بڑھو آگے بڑھو، کہیں کوئی لفظ بتا دیا، کہیں کوئی تشریح کر دی، ایک ایک سطر پر، ایک ایک راوی پر، ایک ایک حدیث پر بحث کی جاتی ہے۔ اس لیے عشاء کے بعد جب درس شروع ہوتا ہے کبھی 12 ہو گئے، کبھی 1 ہو گئے، کبھی رات کے 2 ہو گئے، تو ایک شاگرد تھا حضرت کا، حضرت سے بڑی عقیدت اور بڑی محبت اور حضرت سے بڑا لگاؤ، تو ایک مرتبہ اس نے کہا، حضرت میں آپ کے ساتھ شب گزاری کرنا چاہتا ہوں، آپ کے ساتھ رات میں آپ کے پیر دبانا چاہتا ہوں، آپ کے ساتھ اٹھ کر تہجد پڑھنا چاہتا ہوں۔ دیکھو آدمی کے پاس جتنا پیمانہ ہے نا اتنی ہی حدث کرنا چاہیے۔ آپ ایک لیٹر کا دودھ کا پیالہ لے کر
دودھ والے سے کہیں کہ 2 لیٹر دودھ دے دے، 1 لیٹر دودھ نالی میں چلا جائے گا، پیسہ بیکار ہو جائے گا، محنت بیکار ہو جائے گی، جتنا صرف ہے جتنا حوصلہ ہے اتنے ہی کی بات کرنا چاہیے۔ آپ اس زمانے کے اندر رہ کر آپ یوں کہیں میں وقت کا پیران پیر بن جاؤں گا، وقت کا غوث پاک بن جاؤں گا، وقت کا صدیق اکبر بن جاؤں گا، وقت کا فاروق اعظم بن جاؤں گا، اتنا بڑا حوصلہ اور اتنا بڑا برتن ہمارے پاس نہیں ہے۔ آپ کیا کر سکتے ہیں اتنا کریں، داڑھی چھوڑ سکتے ہیں داڑھی کو چھوڑیے، حرام لقموں سے بچ سکتے ہیں حرام لقموں سے بچیے، سود سے بچ سکتے ہیں سود سے بچیے، رشوت سے بچ سکتے ہیں رشوت سے بچیے، پردہ کرا سکتے ہیں پردہ کرائیے، 5 وقت کی نماز پڑھ سکتے ہیں 5 وقت کی نماز پڑھائیے، وقت کے پیرانے پیر کا حوصلہ لائے، غوث پاک کا حوصلہ لائے۔ حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ کہیں سفر میں تشریف لے جا رہے تھے، حضرت کو شیروں کی پیاس لگی، ایک چرواہا نظر آیا جو بکریوں کو چرایا کرتا تھا، حضرت نے دیکھا چلو انسان تو مل گیا آدمی تو مل گیا، کہنے لگے حضرت باقی باللہ رحمت اللہ علیہ اللہ کے بندے بہت پیاسا ہو، ایک گھنٹ پانی مل جائے اور حلق بھیگ جائے تر ہو جائے، تیرا ساری زندگی میں ممنون کرم رہوں گا اور تیرے احسان کو میں مانوں گا۔ تو وہ چرواہے نے فوراً مشکیزے سے کٹورے میں پانی نکالا اور نکالنے کے بعد حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ کو دے دیا، تو حضرت نے پانی پی لیا، پی لینے کے بعد سجدے تشکر کو بجا لایا، اللہ تعالیٰ کے دربار میں سجدہ کیا شکرانے کا، اور اس کے بعد اس چرواہے سے کہا کہ مانگ کیا مانگتا ہے، مانگ کیا مانگتا ہے۔ اب چرواہا بھی جلال میں آ گیا، جوش میں آ گیا، وہ چاہتا تو یہ کہہ سکتا تھا کہ باقی باللہ یہ جو جانور ہیں میرے مالک کے ہیں، دعا کر کہ ان جانوروں کا مالک میں ہو جاؤں، تو ہوتا میں ہوتا، یہی کہتے ایم پی بن جاؤ، ایم ایل اے بن جاؤ، منسٹر بن جاؤ، کسی بینک کا مینیجر بن جاؤ، کسی کوٹی اور بنگلے کا جو ہے مالک بن جاؤ، ارب پتی کھرب پتی بن جاؤ، بلا لڑکی سے بیاہ ہو جائے، اولاد ایسی ہو جائے، مانگیں گے دنیا کی مانگیں گے نا۔ چرواہا ہوتا بڑا ہوشیار، حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ کو اس نے کہا کہ حضرت شرط ہے کہ میں جو مانگوں گا وہ آپ عنایت فرمائیں گے۔ حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اللہ کے بندوں کی شان یہ ہوتی ہے کہ اللہ کے بندے وعدہ خلافی نہیں کرتے، تو مانگ مانگ تو صحیح۔ تو اس چرواہے نے کہا باقی باللہ تجھ جیسا میں بن جاؤں تو اللہ سے دعا کر۔ خواجہ باقی باللہ نے فرمایا اللہ کے واسطے یہ چھوڑ کر کوئی اور چیز مانگ لے، مانگ لے تاجد کو، مانگ لے اقدابین کو، مانگ لے اشراف کو، مانگ لے چاش کو، مانگ لے فرائض کو، مانگ لے واجبات کو، مانگ لے ولایت کو، مانگ لے تقوی کو، مانگ لے دعا کی مقبولیت کو، مانگ لے۔ کہا کہ آپ نے وعدہ کیا تھا میں جو مانگوں گا وہ آپ عنایت فرمائیں گے۔ حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ فوراً 2 رکعت صلاۃ الحاجت نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو گئے اور نماز پڑھنے کے بعد دعا کی پروردگار عالم مجھ جیسا اس کو بھی بنا دے۔ سلام پھیر کر جب دیکھا بے ہوش زمین پر پڑا تھا، اللہ کہہ کر چیز ماری، وہیں پر اس کا انتقال۔ لوگوں نے آ کر خواجہ باقی باللہ کو پکڑ لیا، ایک چرواہا پیاس کی حالت میں پانی پلایا اور آپ نے اسے مار دیا۔ خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا میں نے نہیں مارا، میری حالت نے اس کو مار دیا، اس میں تحمل نہیں تھا، اس میں برداشت کا لابدہ نہیں تھا، اس کا برتن اتنا پڑا نہیں تھا کہ خواجہ باقی باللہ کی ولایت اس کے اندر سمو سکے، اس لیے برداشت نہ کر کر چیخ ماری، اللہ کا نام لیا اور وہیں پر اس کا انتقال ہو گیا۔ یہ اللہ والوں کی باتیں ہیں اور ان کی باتیں نرالی ہوا کرتی ہیں۔ حضرت کو کہا کہ صاحب میں آپ کے ساتھ شب گزاری کرنا چاہتا ہوں، تہجد آپ کے ساتھ پڑھنا چاہتا ہوں۔ حضرت نے فرمایا کہ آپ یہ کام نہیں کر سکتے۔ اب دل میں وسوسہ پیدا ہو، حضرت نے منع کیوں کیا، کیا کام کرتے ہیں تنہائی میں؟ تو گیا حضرت کمرے کے اندر داخل ہوئے،
تو جو سراغ تھا روشن دان تھا اس سے جھانکنے لگا کہ حضرت کرتے کیا نہیں، منع کیوں کیا کمرے میں آنے کے لیے؟ ارے شیخ الحدیث منع پھرتا ہے، ولی منع پھرتا ہے، مجاہد آزادی منع پھرتا ہے، کرتا کیا ہے کمرے میں؟ تو طالب علم جب روشن دان سے دیکھا حضرت کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، ہاتھ الگ، پیر الگ، دھڑ الگ، چہرہ الگ، جسم الگ، اور ہر عضو سے اللہ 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 کی صدائیں نکلنے لگی، چیخ مار کر بے ہوش ہو گیا۔ اور جب ہوش صبح میں آیا، شاگردوں سے کہا، دوستوں سے کہا، نہیں صاحب، حضرت کے ساتھ رات گزارنے کی طاقت کا تحمل ہم میں نہیں ہے، اس لیے کہ حضرت کی کیفیت میں نے رات کے اندر یہ دیکھی۔ اب ایسے حضرت جن کا عضو اور جوڑ الگ الگ ہو کر اللہ کا ذکر کرے، وہ کسی کی تعریف کرے، کوئی ڈاکٹر کسی ڈاکٹر کی تعریف کرے، کوئی عالم کسی عالم کی تعریف کرے، کوئی کسی مفتی کو کوئی مفتی اچھا کہے، کوئی قاری کسی قاری کو اچھا کہے، تو یہ ان کی سند اور اعلیٰ درجے کی ڈگری ہے۔ تو شاگردوں نے کہا کہ حضرت اتنے بوسیدہ کپڑے، دیہاتی دیکھنے میں کوار، اور ہاتھ میں کتے کا پلڈا رکھے ہوئے، اور آپ نے اکرام اور احترام کیا۔ حضرت مولانا شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، خاموش خبردار، اللہ اور اللہ کے رسول کا واسطہ، ایک لفظ اس کے بارے میں اپنے زبان سے نہ نکالنا، حضرات لکھ کر رکھ لو۔ دو باتیں ہیں، اللہ تعالی رحمت اللہ تعالی کی شان رحمت کافروں پر ہے، یہودیوں پر ہے، عیسائیوں پر ہے، کتوں پر ہے، خنزیروں پر ہے، درختوں پر ہے، بیانوں پر ہے، نہروں پر، نبی پر، زمین پر، آسمانوں پر، ستاروں پر، اللہ تعالیٰ ہر ایک کے ساتھ رحمت کا معاملہ کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ رحمت کا معاملہ نہ کرے، اللہ تعالیٰ تیرے اور میرے ساتھ غضب کا معاملہ فرمائے۔ جہاں شیونگ کے لیے بلیڈ اٹھایا، شیونگ کے لیے استرا اٹھایا، اللہ نے فوراً چہرے کو کتے کا چہرہ نہیں بنا دیا ہوتا۔ نماز کو چھوڑا، اللہ نے فوراً سور کا چہرہ نہیں بنا دیا ہوتا۔ اللہ کو قدرت نہیں، اللہ کو طاقت نہیں، جو اللہ ایک ناپاک قطرے سے ایک بہترین انسان بنا سکتا ہے، وہ اللہ انسان کے بنانے کے بعد کیا اس کے چہرے کو کتے کا چہرہ نہیں بنا سکتا، گدھے کا چہرہ نہیں بنا سکتا؟ اللہ کی قدرت نہیں، اللہ کی طاقت نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکتے ہیں۔ پچھلے بیان میں شیواجی نگر کے میں نے عرض کیا تھا کہ کولمبیا کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک عجیب و غریب قسم کی بیماری، ایک طرف کینسر پیچھے رہ گیا، ایک طرف ایڈز پیچھے رہ گیا، ایبولا نام کی ایک سے آگے کی بیماری پیچھے رہ گئی، اور ایک اللہ تعالیٰ نے ایسی بیماری مسلط کی کہ اس بیماری میں ہر انسان کا رہتا ہے اور چہرہ سور کا ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بنا کر دکھا رہے ہیں کہ میں تمہارے ساتھ رحم کر رہا ہوں، میں تمہارے ساتھ کرم کا معاملہ کر رہا ہوں، میرے غضب کو دعوت نہ دو، میرے غصے کو جوش نہ دو، میرے عذاب کو متحرک نہ کرو، ورنہ ایسے مٹ جاؤ گے کہ پتہ بھی نہیں چلے گا۔ گھر میں عورت مکڑی کا جالہ جیسے صاف کرتی ہے تو جالے کے صاف کرنے میں کوئی مشقت نہیں۔ خدا مند قدوس ایسی قوم کو جو قوم خدا کے عذاب کو دعوت دیتی ہے، مٹانے کے اندر بھی کچھ بھی پتہ نہیں چلتا۔ مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت۔ اللہ نے فرمایا، مجھے چھوڑ کر کسی اور لوگوں کو جن لوگوں نے کارساز بنا لیا، ولی بنا لیا، اور قادر مطلق بنا لیا، نفع نقصان کا مالک بنا لیا، ان لوگوں کی مثال ایسی ہے جیسے انہوں نے مکڑی کے جالے کو بنایا ہو، اور مکڑی کا جالہ دنیا کے گھروں میں سب سے کمزور گھر ہے۔ وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتَ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ۔ اللہ نے کہا کہ جیسے مکڑی کے جالے کے توڑنے میں شاید کسی بچے کو تکلیف ہو، لیکن ایسی قوم کو مٹانے میں مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ رحمت کا معاملہ، کرم کا معاملہ، اللہ تعالیٰ شان رحمت کا معاملہ ہمارے ساتھ فرما رہے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی شان رحمت ہے۔ نمازوں کو چھوڑا، اللہ نے معاف کیا، داڑیوں کو مڑایا، اللہ نے معاف کیا، حرام کاری کی اللہ نے معاف کیا، بدماشی کی اللہ نے معاف کیا، لیکن جب لمٹ ختم ہوتی ہے، خدا کی پکڑ آتی ہے،
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء، اور جب ان لوگوں نے ہماری آیتوں کو بھلا دیا ہم نے ان کے اوپر دروازوں کو کھول دیا، حتی اذا فرحوا بما اوتوا، اور جب یہ اپنی دنیا پر اترانے لگے خوش ہونے لگے، اخذناهم بغتة اچانک پکڑ لیں گے، فاذا هم مبلسون، اور وہ ہکے پکے رہ جاتے ہیں. وقت کے دو معاملات تھے، ایک سود کے معاملے میں ملوث ہونا، بار بار یہ بات کہی جا رہی ہے ہر تقریر میں، داڑھی کی بات ہر تقریر میں، سود کی بات ہر تقریر میں، پردے کی بات ہر تقریر میں. ہمیں کوئی دیوانے پاگل کتے نے نہیں کاٹا کہ تمہاری دشمنیاں لے کر، تمہارے گالیاں سن کر، تمہارے تانوں کو سن کر ایک جگہ سے دوسری جگہ بار بار گھروں کو بدل کر علماء گالیاں دے رہے، ایک جگہ ٹک کر کام نہیں کرتا. مکالیو امام ہے، ہم نے برداشت کیا، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں خدا کی یہاں چاہے تو نبی کا چہرہ لے کر جا، گالیاں دو اور گالیاں دو، ثواب ملے گا. کیوں کہی جا رہی ہے بات؟ سود کا کھانا، سود کا لینا، سود کا دینا ماں کے ساتھ زنا کرنے کے برابر ہے. دو گناہ ایسے ہیں جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس معاملے میں ملوث ہوگے تو تم میرے ساتھ جنگ کرو گے. اللہ سے جنگ کر کر کوئی بچا ہے؟ بتاؤ پوری دنیا میں ایک مثال. فرعون نے جنگ کی، قارون نے جنگ کی، شداد نے جنگ کی، حامان نے جنگ کی، قوم عاد نے جنگ کی، قوم ثمود نے جنگ کی، رشیا نے جنگ کی، انگریزوں نے جنگ کی، ایک مثال بتاؤ. اللہ سے جنگ کی اور انسان جیت گیا، خدا ہار گیا، بتاؤ ایک مثال. فرعون سے زیادہ حکومت تمہاری مضبوط، قارون سے زیادہ خزانہ تمہارا، قوم عاد قوم ثمود سے زیادہ صحتیں تمہاری اچھی، بنو اسرائیل سے زیادہ نعمتوں میں تم پلے ہو. سب نقلی، سب ڈپلیکیٹ، سب آرٹیفیشل. گھر میں گملے لگے ہوئے، پھول لگے ہوئے ہیں، خوشبو نہیں ہے، سینریز لگے ہوئے ہیں، باغات لگے ہوئے ہیں، ہریالی نہیں ہے، بیوی آئی ہوئی ہے، ایک گائے کو پال لیتے دودھ دے دیتی، ایک بکری کو پال لیتے بچے دے دیتی، نسل بڑھ جاتی، اس کی بیماریوں پر روپیہ لگ رہا ہے، ناز نفروں پر روپیہ، عذاب نہیں عذاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ جو عورت آنکھوں کی ٹھنڈک بننا چاہیے وہ جیبوں کی گرمی بن رہی ہے، وہ دلوں کی دھڑکن کو بڑھا رہی ہے، وہ بی پی کو ریز کر رہی ہے. کون بچا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے جنگ کر کر، اللہ تعالیٰ سے مقابلہ کر کر. اللہ تعالیٰ نے کہا لوگوں سن لو، مخلوق میری، بندو میرو سن لو. دو معاملے ہیں، ایک سود کا معاملہ، ایک ولیوں کی علماء کی بے حرمتی کا معاملہ. اولیاء کی شان میں گستاخی کرو گے تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے. عمل کر سکتے ہو کرو، داڑھی رکھ سکتے ہو تو رکھو، نہیں رکھ سکتے ہجڑے بن کر پھرو، لیکن عالم اور حدیث کو برا بھلا مت کرو، ورنہ خدا کی طرف سے اعلان جنگ ہے. سود سے بچ سکتے ہو بچو، نہیں بچ سکتے ہو اللہ سے لڑائی نہ مولو، اللہ سے اعلان جنگ نہ کرو. مولوی کو گالیاں نہ دو، ولی کو گالیاں نہ دو. فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، اللہ نے کہا ایک سود کا معاملہ اور ایک ولایت کا معاملہ، کبھی اپنی زبان کو ان معاملات کے اندر آگے نہیں بڑھانا. پسند آیا عمل کرو، نہیں آیا خاموش رہو. علماء سے دشمنی لینے والے شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ دیوبند کے ایک جلسے میں تقریر فرما رہے تھے. یہ سب واقعات آپ سمجھ رہے ہوں گے، یہ علماء کی دھوس جمانا چاہتا ہے. آپ جو چاہیں کہیں، جو چاہے سمجھیں، یہ اللہ جانتا ہے راز، یہ ہم جانتے ہیں پہچانتے ہیں. آپ جو چاہے کہیں، ہمیں جو کہنا ہے ہم کہہ کر رہیں گے. حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ تقریر فرما رہے تھے، ایک آدمی اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور کھڑے ہو کر چیخنے لگا، او حسین سیاست میں کم کتر گیا تو شیخ الحدیث ہے، تجھے حدیث پڑھانا چاہیے، تو سیاست کی باتیں کرنے لگا. لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب کو کیا ہو گیا، الیکشن کی باتیں کہنے لگتے ہیں، سیاست کی باتیں کہنے لگتے ہیں.
ارے ان کو تو مسواک کا بیان کرنا چاہیے، تسبیح کا بیان کرنا چاہیے، اور ان کو تو جو ہے نماز کے فضائل میں خامخا حکومت کا لے کر بیٹھ گئے، وہ یم بھی ایسا وہ یم بھی ایسا، اور اگر بیان نہ کرے تو دنیا داروں کے کتوں کا ایک طبقہ کہتا ہے عالمہ کیا 1400 سال پہلا پرانا چلاتے رہتے ہیں، گائے تو ایسا نہ گائے تو ایسا، انجام کیا ہوگا؟ کھڑا ہو گیا ایک آدمی کہنے لگا حسین یہ تیرا مسئلہ نہیں کہ سیاست کے بارے میں بولے، حضرت نے کہا دعا کرو میرے لیے، دعا کرو اللہ کا مقبول بندہ بن جاؤ، بھائی جو تم کہتے ہو سچ کہتے ہو، اللہ والوں کا نفس کچلا ہوا رہتا ہے۔ مولانا سعید احمد گوہانوی رحمت اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ اسے بزرگوں کا دیدار نصیب فرمائے، ان کے نقش قدم پر چلائے، مجلس حضرت پاکستان کے تھے، ایک مرتبہ حضرت نے مجلس بلائی، جیسے آپ لوگ پریس کانفرنس بلاتا ہے، کوئی سیاسی آدمی کوئی پلیئر بلاتا ہے کوئی کیپٹن بلاتا ہے، حضرت نے مجلس بلائی، کہا کہ آج کی مجلس بڑی خاص مجلس ہے، عوام آ جائیں، خواص آ جائیں، بچے آ جائیں، جوان آ جائیں، بوڑھے آ جائیں، مرد آ جائیں، عورتیں آ جائیں، آج کی مجلس پھر ایسی میں ہی ملے گی۔ سعید احمد گوہانوی رحمت اللہ علیہ اپنے وقت کے بڑے اکابرین میں سے تھے، اولیاء اللہ میں سے تھے، نفس ان کا کتنا کچلا ہوا، نفس ان کا اپنے میں کتنا قابو میں تھا، سارے لوگ جمع ہو گئے، میں نے آپ کو بتلایا کہ ان بزرگوں کے خطاب کرنے کا انداز غرور کو توڑنے کے لیے، تکبر کو توڑنے کے لیے ہوتا تھا، یعنی کہتے بزرگوں دوستوں بھائیوں کا یہ جو ہے چاپ نہیں چاپا کرتے تھے، بلکہ کہتے فقیروں سنو، پھر کہا فقیروں سنو، پھر کہا فقیروں سنو، پھر تیسری مرتبہ فرمایا علماء اپنے دل اور دماغ کی کھڑکیوں کو کھول لیں، عوام اپنے کان کے نائل کو صاف کر لیں اور متوجہ ہو کر سنیں، عورتیں دل لگا کر سنیں، فقیروں سنو، آج تمہیں جنت کی ٹکٹ مل گئی، جنت کی سند مل گئی، پھر کہا فقیروں سنو، مرنے کے بعد بلا حساب و کتاب تم جنت میں جاؤ گے، پھر کہا فقیروں سنو، اللہ تعالیٰ کا عذاب تم پر نہیں ہوگا، کوئی آدمی ہوگا کہنے لگے گا پاگل ہو گیا، سعید احمد یہ جنت کی ٹکٹ بانٹ رہا ہے، نبی نے نہیں بانٹا، کسی ولی نے نہیں بانٹا، یہ کون ہوتا ہے ٹکٹوں کو بانٹنے والا کہ تم جنت میں جاؤ گے، تم جنت میں جاؤ گے، اور بار بار وہی بات، بھئی ایک واقعہ لے کر بیٹھ جاؤں میں، اسی واقعے کو 1:45 سے لے کر 1:45 تک دہراتا رہوں، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی سے اشارہ کیا چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے، پھر 5 منٹ کے بعد انگلی سے اشارہ کیا چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے، پھر 7 منٹ کر گئے، پاگل آگے تو بول کیا بولنا چاہتا ہے، وہی بات فقیروں سنو، اللہ تعالیٰ نے تم پر جنت کو واجب کر دیا، فقیروں سنو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں جنت کا ٹکٹ دے دیا، حیران پریشان، اتنا بڑا اللہ والا مجلس بلایا ہے اور اس کے اندر جنت کی ٹکٹیں بانٹ رہا ہے، اس کی بات کہا حضرت نے آخر میں فقیروں وجہ یہ ہے کہ میں نے تمہیں بلایا تو یہاں دنیا کی غرض سے تم جمع نہیں ہوئے، میں خود فقیروں کا فقیر، میں تمہیں کیا دیتا، تمہیں معلوم ایک کوٹی کوڑی نہیں ملنے کی سعید احمد کی مجلس میں، ایک کھانا کا دانا نہیں ملنے کا، ایک کپ ایک پیالی چائے نہیں ملنے کی، فقیروں تم آئے ہو دین کی نسبت سے، اور اللہ تعالیٰ دین کی نسبت سے جمع ہونے والوں کے بارے میں جنت کا وعدہ فرماتا ہے، یہ جو جنت کی ٹکٹ ملی ہے دین کی نسبت سے جمع ہوئے ہو، کسی نے گھر کو تالا لگایا، کسی نے کارخانے کو تالا لگایا، کسی نے دکان کو بند کیا، کسی نے اپنے نظام کو آگے پیچھے کیا، فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر جنت کو واجب کر دیا، یہ کہہ کر زاروں خطا سننے لگے، سعید احمد گوہانوی رحمت اللہ علیہ رونے لگے کہ فقیروں تمہارے اوپر جنت تو واجب ہو گئی، لیکن اس سعید احمد کو اللہ میدان محشر میں جو پیش کرے گا زنجیروں سے جکڑا ہوا اس کو پیش کرے گا، اور کہے گا کہ سعید احمد خلافت کی امانت تمہیں سونپی گئی تھی، تمہیں پیر و مرشد بنایا گیا تھا، جب تک اس امانت کا حق تم نے ادا کرنے کا جواب نہیں دیا ہوگا اس وقت تک تمہاری زنجیروں کو نہیں کھولا جائے گا،
مریدوں کو جنت کی بشارت اور خود اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے دربار میں مجھے ایسے پیش کیا جائے گا میرے ہاتھوں میں زنجیریں ہوں گی میرے پیروں میں زنجیریں ہوں گی. کس کی مجال صاحب کہ حضرت سے کوئی حجت کرتا, حضرت کو کہتا کہ نہیں حضرت ایک ٹکٹ تم بھی جنت کا لے لو, اتنے سارے ٹکٹ بانٹ رہے ہو. اللہ والے جو ہوتے ہیں اپنے نفس کو ایسے قابو میں کیے ہوئے رہتے ہیں. حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کو جب اس شخص نے کھڑے ہو کر گالی دی, کہا کہ آپ کو سیاست کے بارے میں کہنے کا کوئی حق نہیں, حضرت نے کہا جو تم کہتے ہو صحیح کہتے ہو, میرے لیے ہدایت کی دعا کرو. مجلس ختم ہوئی اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, یہاں اس نے الٹیاں شروع کر دی, خون کے قے شروع کر دیے. ڈاکٹروں کو دکھایا, حکیموں کو دکھایا, طبیبوں کو بتایا, حکیموں نے کہا, طبیبوں نے کہا, ڈاکٹروں نے کہا, سرجنوں نے کہا, ایک ایسا مرض ہے ہم اس کو پہچان ہی نہیں سکو, حسین احمد کے قدموں میں پڑھ کر معافی مانگ لو, اس وقت تک اللہ تمہیں اس عذاب سے چھٹکارا نہیں دے سکتا. آیا اور حضرت کے قدموں پر پڑ گیا, حضرت نے معافی نامہ دے دیا, فوراً اس کی خون کی قے بند ہو گئی. دو معاملات ایسے ہیں, ایک سود کا معاملہ. میں نے کئی مرتبہ کہا انسان کو فاقے کرنے آئے فاقے کر لو. انسان قبرستان کے گڑے ہوئے مردوں کی ہڈیاں مل جائیں, کھانے پر مجبور ہو اسے گلا کر کھا لے, سود میں انٹرسٹ میں ہرگز قدم نہ رکھے, تباہ ہو جائے گا, برباد ہو جائے گا. سود کا کھا لو, بھوکے رہ جاؤ, تنگ دستی اپنا لو. سود کا معاملہ اللہ تعالی سے اعلان جنگ ہے, ولیوں سے لڑنا, علماء سے الجھنا, بزرگوں سے الجھنا, اللہ تعالی سے اعلان جنگ ہے. تو اسی لیے حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ اور ابدال کے سردار ہیں یہ, وقت کے ابدال اور اقتاب کے سردار ہیں یہ. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, حدیث پاک میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ولی کی ایک نشانی بتائی, بزرگ کی ایک علامت بتائی. کیا جہاں پر بڑے بڑے چودھری جمع ہوتے ہو اس کو نہیں گنا جاتا, نہیں تو آنے کے لائق نہیں ہے. مجلسوں میں, اجتماعات میں, محفلوں میں, میٹنگوں میں لوگ دھکے دیتے ہوں کہ نہیں تو آنے کے لائق نہیں, اور مجلسوں میں جو چودھری بنتا ہو, مجلسوں کا جو بڑا بنتا ہو, نامور ہو, مشہور ہو, معروف ہو, وہ بیان کی ریبن کاٹنے جائے, وہ قبرستان کا ادگھاٹن کرنے جائے, وہ ٹی وی کا افتتاح کرنے جائے, وہ لوگوں میں مقبول تو ہو سکتا ہے لیکن خدا کی نزدیک وہ مردود و ملعون ہے. اللہ والا وہ ہے جسے مجلسوں میں دھکے دیے جاتے, ارے صاحب یہ آئے گا ہمارا پھانڈا نہیں پھوڑ دے گا, ہمارا پوسٹ مارٹم نہیں کر دے گا, ضرورت نہیں. تو یہ لوگ سیدھے سادے ہوتے ہیں, ان کو پہچانا بھی نہیں جاتا. کون پہچانتا تھا کہ یہ مکہ کے ابدال کے سردار, افتاب کے سردار. شاگردوں نے کہا ٹھیک ہے صاحب, یہ ابدال کے سردار ہیں, افتاب کے سردار ہیں, لیکن کتا پالنا حرام ہے, یہ کتے کا پلڑا ہاتھ میں کیوں رکھ رکھا ہے؟ حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا یہ ان کا نفس ہے, کتے کی طرح دم ہلاتا ہوا ان کے پیچھے جاتا ہے, اسی وجہ سے اللہ نے ان کو وقت کا ابدال اور افتاب بنا دیا ہے. نفس ایسے تابع ہو جائے جیسے کتے کے پلڑے کو رسی باندھ کر آپ کھینچ کر لے جا رہے ہیں. تو شاگردوں نے اعتراض کیا, حضرت مغرب کی نماز کا وقت قریب ہو چکا تھا اور آپ نے نماز نہیں پڑھی. اللہ والے ہو تو دارالعلوم کی مسجد میں, چھتہ مسجد میں, مدنی مسجد میں کہیں بھی نماز پڑھنا چاہیے. حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ابھی کچھ لمحوں میں یہ مکے میں جائیں گے, امام حرم کے پیچھے نماز پڑھیں گے. اللہ نے ان کو اتنی طاقت دی اور قوت دی ہے کہ یہ یہاں سے فوراً مکے اور مدینے میں جا کر یہ جو ہے وہاں پر جا کر نماز پڑھا کریں گے. یہ اللہ والوں کی شان ہوا کرتی ہے کہ جیسے انہوں نے کتے کے پلے کو اپنے انگلیوں پر نچایا, کامل مومن اور مسلمان کوئی اس وقت تک نہیں ہو سکتا جس طریقے سے کتے کے پلے کو اپنے قبضے میں قدرت میں رکھتے ہیں, نفس کو ایسے رکھے ہم. خواجہ عبد المالک صدیقی رحمت اللہ علیہ اپنے وقت کے اکابرین اور اپنے وقت کے اولیاء اللہ میں سے ہیں. سنتے ہو ساس بہو کے قصے, سنتے ہو ایم ایل اے ایم پی کے قصے,
سنتے ہو سیاست کے قصے، سنتے ہو لڑائیاں جھگڑے، گنڈوں کی فائرنگ اور گنڈوں کی آپسی چکمک، ان ولیوں کی بات بھی تو سن لیا کرو۔ خواجہ عبد المالک صدیقی رحمت اللہ علیہ اپنی مجلس کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، حضرت کا ایک مرید دوسرے گاؤں سے آیا اور دوسرے شہر سے آیا۔ اس شہر میں خواجہ عبد المالک صدیقی رحمت اللہ علیہ کے ایک پیر بھائی تھے۔ پیر بھائی کس کو کہتے ہیں؟ ایک پیر و مرشد تھے، آپ نے بھی بیعت کیا اور میں نے بھی بیعت کیا، آپ اور میں پیر بھائی ہو گئے۔ آپ کے اور میرے پیر و مرشد ایک ہیں، تو یہ مرید آپس میں پیر بھائی ہو گئے۔ تو اس علاقے میں حضرت کے ایک عبد المالک صدیقی رحمت اللہ علیہ کے ایک پیر بھائی رہا کرتے تھے۔ جب پتا چلا کہ حضرت کے ایک مرید حضرت سے ملاقات کے لیے جا رہے ہیں، تو کہا کہ جا کر سلام سنا دینا۔ خواجہ عبد المالک کو سلام سنا دینا اور ایک بات کہہ دی کہ جا کر حضرت کو یہ بات سنا دینا۔ حضرت کی مجلس میں وہ مرید آئے اور بیٹھ گئے۔ اللہ والوں کی جو نظر ہوتی ہے، اللہ والوں کی جو فراست ہوتی ہے، یہ الٹرا ساؤنڈ اسکیننگ سسٹم جو ہے، اللہ کی عزت و جلالت کی قسم بیکار ہے۔ اللہ کا ولی ہمیں دیکھ کر ہمارے دل کی حالت کو ڈھانک لیتا ہے کہ اس کے دل میں کیا سوالات ہیں، یہ کون سی نیت لے کر آیا ہے، یہ بول رہا ہے سچے بول بول رہا ہے یا دھوکے کے بول بول رہا ہے۔ اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن ایک دل سے دو مرتبہ نہیں دسا جاتا۔ ایک مرتبہ دھوکا ہو گیا ہو گیا، لیکن مومن ساری زندگی دھوکا نہیں کھاتا۔ اور سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مومن اتنا چالاک ہوتا ہے، نہ دھوکا دیتا ہے نہ دھوکا کھاتا ہے۔ دھوکا کھانا بھی مومن کی شان نہیں، تو فراست ایمانی کا چراغ ہے، فراست ایمانی کی ٹارچ ہے، اس سے دیکھ کر پہچان لے سکتا ہے کہ سامنے والا انسان مکار ہے، عیار ہے، پریمی ہے یا دماباز ہے۔ حضرت کے مرید بیٹھے ہوئے حضرت کی مجلس میں، حضرت نے نگاہ جو پھیرائی، پھیرنے کے بعد فرمایا اس مرید سے کہ کہاں سے تشریف لائے؟ کہا فلاں شہر سے۔ تو فوراً کہہ دیا کہ آپ کے فلاں پیر بھائی نے آپ کو سلام سنایا۔ خواجہ عبد المالک صدیقی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، وعلیکم وعلیہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ جواب دینے کا طریقہ تھا حضرت نے فرما دیا۔ اب وہ سہمے سہمے سے اور اپنے آپ کو قابو میں لاتے ہوئے خواجہ عبد المالک صدیقی رحمت اللہ علیہ وراثت ایمانی کا ٹارچ لیے ہوئے کب خاموش بیٹھ سکتے تھے، کہنے لگے کہو کیا کہنا چاہتے ہو، انہوں نے میرے بارے میں کیا کہا ہے، کیوں شرماتے ہو، کیوں جھجکتے ہو، امانت میں خیانت کرتے ہو کہ دو چیزیں دے کر بھیجی، ایک چیز تو تم نے دے دی اور ایک چیز کو خود کھا لیا۔ قیام اس کے دن عبد المالک تیرا دامن پکڑے گا، بتانا پڑے گا کہ میرے پیر بھائی نے اور کیا بات کہی۔ نہیں حضرت آپ کو برا لگے گا۔ ارے برا لگے اچھا لگے، بھاڑ میں جائے تو اس کا ذمہ دار ہے، تجھے امانت دی نہیں تھی، اگر تجھے نہیں پہنچانا تھا وہیں پر تو کہہ دیتا کہ نہیں صاحب یہ بات میں اپنے پیر و مرشد کو نہیں پہنچا سکتا۔ تو اس کے بعد ڈرتے ڈرتے اس نے یہ کہا کہ آپ کے پیر بھائی نے آپ کو سلام سنایا، اور سلام سنانے کے بعد یہ اللہ والوں کی جو زندگی ہوتی ہے، آپ غور فرمائیں، شروع میں بڑی محنتیں، بڑے فخر و فاقہ حضرت ایران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ پر ایسی حالتیں آئی کہ جنگل کے سوکھے پتے کھایا کرتے تھے۔ حضرت شمس تبریز رحمت اللہ علیہ یہ فخر و فاقہ کیا کرتے تھے۔ یہ اکابرین دیکھ لیں، ان کے شروع کی زندگی کے اندر فخر و فاقہ، تنگ دستی، افلاس، لیکن آخر میں اللہ تبارک تعالیٰ ان کے لیے دنیا کے دروازے کھول دیتے ہیں اور دنیا ہی میں آخرت کے مزے اللہ تبارک تعالیٰ ان کو لٹانے لگتے ہیں۔ خواجہ عبد المالک صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کا آخری دور تھا اور دنیا کی ریل پیل تھی، بڑی عیاشی تھی۔ عیاشی کا مطلب ناجائز نہیں، یعنی مہمانوں کو کھلانا پلانا، بہترین پہننا پہنانا۔ تو اب وہ جو پیر بھائی کا جو پیغام تھا، کہا کہ حضرت آپ کے پیر بھائی نے آپ کو فرمایا کہ قرآن میں اللہ نے فرمایا
وان تجمعوا بین الاختین الا ما قد طلب، کہ دو بہنوں کو ایک نکاح میں جمع کرنا حرام ہے. ایک شوہر بیوی کے رہتے ہوئے سالی سے نکاح کرے تو حرام ہے. دنیا اور آخرت جڑواں بہنیں ہیں. اگر آپ نے آخرت سے نکاح کیا ہے تو دنیا آپ کے دربار میں کیسے آ گئی؟ یہ دنیا سے نکاح آپ نے کیسے کر لیا؟ تو آپ نے آخرت کو طلاق دینا پڑے گا، تب آپ کے خانخواہ میں دنیا آئی ہوگی. یہ کیسے آپ نے کر لیا؟ تو جب ظاہری اعتبار سے دو بہنوں کو ایک نکاح میں نہیں جمع کر سکتے، تو ایک مومن دنیا اور آخرت سے ایک وقت میں نکاح نہیں کر سکتا. خواجہ عبد المالک صدیق رحمت اللہ علیہ، میں ہوتا آپ ہوتے اور کوئی ہم سے کہتا کہ تم نے رکعت باندھی تھی سر سینے پر باندھ لیا تھا، تمہارا رکوع ٹھیک نہیں تھا، تمہارا سجدہ ٹھیک نہیں تھا، ساری زندگی برستے رہیں گے اس پر. ایک کمینے میری نماز پر اعتراض کرتا ہے، میرے دین پر اعتراض کرتا ہے. آج عبد المالک صدیقی رحمت اللہ علیہ اپنے سر کو نیچے جھکا لیا، آنکھوں سے آنسو کی قطار لڑکنے لگی، فرمانے لگے اللہ تیرا شکر ہے اس دنیا میں کچھ بندے ایسے ہیں جو میری اصلاح بھی کر سکتے ہیں. یہ نفس ہے جس کو قابو کیا جائے، جس کو تابع کیا جائے اور جس پر محنت کی جائے تو دین کا مزہ ملتا ہے اور دین کا لطف آتا ہے اور دین پر چلنے کی لذتیں اللہ تبارک تعالیٰ نصیب فرماتے ہیں. حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، ہماری زندگیوں میں جو لذت اللہ نے ہمیں دی ہے اگر بادشاہوں کو پتا چل جائے تو بادشاہ تلوار لے کر ہم سے لڑائی کریں گے. تو یہ مزہ کب ملے گا؟ نفس پر محنت ہو، نفس محنت کرے، مشقت کرے، مجاہدہ کرے. یہ مجاہدے کب ملیں گے؟ علماء کی، اولیاء اللہ کی صحبتوں میں جائیں، مجلسوں میں جائیں، ان سے رشتوں کو مضبوط کریں. اور اس کا آخری درجہ میں نے بتایا تھا کہ کم سے کم ایک فیملی عالم کو رکھ لیں کہ ہر معاملے میں اس سے رجوع ہو کہ ہمارے گھر میں لڑکا پیدا ہوا، ہمارے گھر میں لڑکی پیدا ہوئی، کاروبار کیا کریں کیا نہ کریں، صبح میں کیا کریں، شام میں کیا کریں، دن میں کیا کریں، رات میں کیا کریں، لباس کیسا پہنے، شادی کیسا کرے، موتا کیسا اٹھائیں، نماز کو کہاں جائیں، خطبہ کہاں سنیں. جسے فیملی ڈاکٹر رکھتے ہیں، فیملی عالم رکھے، انشاءاللہ نفس کی اصلاح ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیں، اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے نفسوں پر محنت کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں اور ان محنتوں کو قبول فرمائیں. حضرات، مسجد کا تعمیری کام چل نہیں پایا اس لیے کہ جو چندہ مطلوب تھا، اتنے روپے چاہیے تھے، اتنے روپے نہیں مل سکے. آپ سے پھر دوبارہ معذبانہ درخواست کی جاتی ہے کہ کثیر پیمانے پر اتنا چندہ مرحمت فرمائیں کہ یہ کام جو تعمیر کا اوپر والی منزل میں ہے، بیک وقت آسانی کے ساتھ ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہمارے دینے لینے کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کو قبول فرمائیں. آمین. واقعان الحمدللہ رب العالمین.